अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, वेलकम टू पावर शो विद मलिया हाशमी, यू वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बात करेंगे आज की ताज़ा तरीन अपडेट्स पे। जैसे कि मैंने आपको इमरान खान साहब की आज दरख्वास्त ज़मानत की समाअत से पहले ही बता दिया था, आज वो 3-4 घंटे डिले की जज साहब ने, क्योंकि प्रोसिक्यूटर साहब तशरीफ़ नहीं लाए थे और उन्होंने पहले तो उन्होंने इस्तदा की कि इसको डिले ही कर दिया जाए, जिस तरह चौधरी परवेज़ इलाही साहब की समाअत कल पे चली गई। लेकिन इमरान खान साहब की समाअत जो थी वो आज ही 3.5-4 घंटे के वक्फे से जब 1 बजे दोपहर को होनी थी, तो मैंने आपको उससे पहले ही बता दिया था कि इमरान खान साहब को आज किसी सूरत ज़मानत मिलती नज़र नहीं आ रही। इसलिए नहीं कि इमरान खान ने कोई जुर्म किया है या ज़मानत मिलनी नहीं चाहिए, बल्कि इसलिए कि आप उस वक्त ये तवक्को करते हैं कि कानून ये कहता है, आइन ये कहता है, कानूनी तकाज़े पूरे करते हुए ये कुछ होना चाहिए, जब कोई मेरिट, कोई कानून फॉलो किया जा रहा हो। जिस वक्त कवानीन को हवा में उड़ाते हुए, कॉन्स्टिट्यूशन को फ्लाउट करते हुए सिर्फ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन चल रही हो, तो वहाँ पे फिर आप कोई अच्छी तवक्को जो है वो करना एक बेवकूफ़ी की बात है। हाँ, अल्लाह से इंसान अच्छी उम्मीद रख के दुआ ज़रूर कर सकता है, जो इस वक्त पूरा पाकिस्तान कर रहा है कि मुल्क के लिए बेहतरी हो इंशाल्लाह। सो इमरान खान साहब की जो दरख्वास्त ज़मानत की समाअत थी वो हस्बे तवक्को उसे आगे मुलतवी कर दिया गया है जी 14 सितंबर तक। इमरान खान साहब अभी जो है वो जेल की सलाखों के पीछे हैं और आज उनके कुछ वकला की उनसे मीटिंग हुई, जिन्होंने बताया कि वो बहुत ही हाई स्पिरिट्स में है माशाल्लाह, और वो बिल्कुल घबराए हुए नहीं, और वो ये भी नहीं पूछते कि मुझे कब निकालना है यहाँ से, बल्कि वो ये पूछते हैं कि अवाम का सुनाओ, इस हफ्ते कितनी महंगाई कर दी है, अभी क्या कर रहे हैं। मैं कहता था ना कि ये तबाही लाएंगे, और ये तबाही ले आए। सो अभी नाज़रीन, आज जो 2-3 बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं उन पे भी बात करते चले। आईजी इस्लामाबाद के अरेस्ट वारंट जारी कर दिए हैं जी लाहौर हाई कोर्ट ने, और बड़ी हैरत की बात है कि अभी तक वो फुर्ती, वो ओवर एफिशिएंसी, वो तेज़ियां हमें नज़र नहीं आ रही जो जब इमरान खान के अरेस्ट वारंट जारी किए थे इस्लामाबाद की निचली कोर्ट ने। इस्लामाबाद की सेशन अदालत के जो जज साहब थे हुमायूं दिलावर, उन्होंने अभी वकील ख्वाजा हारिस बात कर रहे थे, दलाइल देने की कोशिश कर रहे थे, और इतने में जज हुमायूं दिलावर ने ठक करके 32-35 सफ़ों का फैसला सुना दिया, और शायद पहले से ही तैयारी थी तो जल्दी जल्दी लिख लिया, वरना इतनी थोड़ी देर में जल्दी से फैसला लिखना ज़रा मुश्किल काम है। लेकिन बहरहाल अपनी सुपर ह्यूमन जो क्वालिटीज़ हैं उनको फ्लॉन्ट करते हुए जज हुमायूं दिलावर ने जब इमरान खान को सज़ा दी थी, सुनाई थी, तो उस वक्त इमरान खान जमान पार्क अपनी रिहाइश का लाहौर मौजूद थे। लेकिन हमने देखा कि उस सज़ा इस्लामाबाद में सुनाई गई, और 10 मिनट के अंदर अंदर उस सज़ा सुनाने के फौरी तौर पर पंजाब पुलिस पहुंच गई और इमरान खान को ज़ेरे हिरासत ले लिया गया। इमरान खान वॉशरूम में थे, गालिबन नहा रहे थे, उन्होंने कहा मुझे कपड़े शपड़े चेंज कर लेने दें, लेकिन पुलिस बहुत उजलत में थी और तोड़ फोड़ में मसरूफ़ थी कि बस किसी तरह इमरान खान को फौरी तौर पर गिरफ्तार करके जेल में बंद किया जाए। लेकिन आज हम देखते हैं कि लाहौर हाई कोर्ट, जो सेशन अदालत से तो बड़ी कोर्ट है, लाहौर हाई कोर्ट आईजी इस्लामाबाद के अरेस्ट वारंट जारी कर देती है, नाकाबिले ज़मानत अरेस्ट वारंट। लेकिन इन अरेस्ट वारंट्स पर अमल दरामद करवाने की सेशन अदालत की जो जिम्मेदारी लगाई जाती है, उस पर अभी तक हमें अमल दरामद हुआ नहीं नज़र आया, और कोई विल भी नहीं लग रही, कोई इंटेंट भी नहीं लग रही कि इस पर अमल दरामद करवाने की कोई जुर्रत करेगा भी। तो ये आप हिसाब लगा लें कि आपके मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म की ये उसकी कुर्सी की वक़्त है, जो कभी आपके मुल्क के फ़ैसले कर रहा था, जिस पर कुछ गलत, कोई मैल प्रैक्टिस साबित भी नहीं हुई, और बाद अज़ां हुमायूं दिलावर साहब का जो फ़ैसला था वो गलत भी साबित हो गया, उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उड़ा भी दिया। इसके बावजूद उस फ़ैसले पर अमल दरामद करवाने के लिए इस्लामाबाद पुलिस का इंतज़ार करने की बजाय पंजाब पुलिस 10-15 मिनट में खुद ही पहुँच गई उनके घर गिरफ्तार करने। जबकि इधर किसी की जुर्रत नहीं है कि लाहौर हाई कोर्ट के फैसले पर, बड़ी अदालत फैसला कर रही है, सेशन कोर्ट से बड़ी है, लेकिन किसी की जुर्रत नहीं है कि आईजी साहब को हाथ लगाए। उसके बाद जी सदर पाकिस्तान के हवाले से आज सुबह से कुछ खबरें गर्दिश कर रही थी, क्योंकि उन्होंने कुछ बहुत अहम मीटिंग्स की हैं। जैसे कि आप सब जानते हैं कि उनका अपना आइनी जो मुद्दत मुलाजमत है वो तो 9 सितंबर तक थी, लेकिन चूंकि आइनी तौर पर ही वो जारी रख सकते हैं इस ओहदे पर अपना काम करना, जब तक कि इलेक्ट्रल कॉलेज कंप्लीट नहीं होता, जब तक वफाकी असम्बली, सूबाई असम्बलियाँ अपनी जगह पर नहीं आ जाती इलेक्ट होकर, और जब तक नए सदर का इंतखाब नहीं किया जाता, तब तक सदर आरिफ अलवी ही कंटिन्यू करेंगे। अब दिलचस्प बात यह है कि जहाँ एक तरफ निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी पोस्टिंग्स, ट्रांसफ़र्स, तबादले,
جو دل چاہتے فیصلے کرتے نظر آتے ہیں، اور بلکہ ایسے ایسے فیصلے بھی کہ جن سے عوام کو بڑا اعتراض ہے کہ وہ پبلک فرینڈلی ڈیسیجنز نہیں ہیں۔ وہیں ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد میں نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ صاحب بھی عوام کو بجلی کے بلز پہ ریلیف دینے کے حوالے سے اور مختلف کاموں کے حوالے سے میٹنگز کر رہے ہیں، بریفنگز لے رہے ہیں۔ کوئی ان کو نہیں کہتا کہ آپ صرف الیکشن کروانے آئے ہیں، آپ اپنے اختیارات سے تجاوز کر رہے ہیں۔ جبکہ صدر پاکستان اگر لوگوں سے میٹنگز کریں، امپورٹنٹ لوگوں سے، اہم عہدوں پر تعینات لوگوں سے اس حوالے سے مشاورت کریں کہ دیکھیں یہ آرٹیکل 48 جو پاکستان کے آئین کا ہے وہ بڑا واضح ہے، مجھے یہ ذمہ داری تفویض کرتا ہے کہ میں الیکشن کی تاریخ کا اعلان کروں، تو اس پر پی ڈی ایم حکومت، ماضی کی پی ڈی ایم حکومت، ابھی کی پی ڈی ایم جماعتیں اور ان کا 1000 کروڑ روپیہ جو میڈیا پر لگایا گیا، وہ ابھی چلا چلا کر گواہی دے رہا ہے کہ خدا را ہمیں حلال ہونے دو۔ وہ پیسہ بھی چیخ رہا ہے کہ ہمیں حلال ہونے دو، اور جن کو ملا ہے وہ بھی چیخ رہے ہیں کہ خدا را ہماری رقم حلال ہونے دو۔ اس وقت وہ رونا دھونا مچانا شروع کر دیا، انہوں نے عطا تارڑ بات کر رہے ہیں اس پہ، مریم اورنگزیب کر رہی ہیں، جتنے بھی پی ڈی ایم کی ماؤتھ پیسز ہیں کہ جی یہ تو ملک میں بڑا بحران آ جائے گا، بڑی معاشی طور پر عدم استحکام کی صورتحال پیدا ہو جائے گی پاکستان میں اگر یہ فیصلہ کر لیا گیا کہ صدر پاکستان الیکشن کی تاریخ کا اعلان کر دیں، اور اگر وہ ایکچولی کر دیتے ہیں تو اندازہ کریں کہ آئین پر عمل درآمد کروانے سے اور وہ ہوتا دیکھنے سے ان کو ملک میں بحران نظر آ رہا ہے، جبکہ اصل بحران اور اصل معاشی اور جو اوور آل آپ دیکھیں قانونی اعتبار سے عدم استحکام کی بدترین مثال بنا ہوا ہے پاکستان پچھلے 1.5 سال سے، اس میں ان کو قطعاً کوئی فکر نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ تو عوام بحران کا شکار ہے نا، ملک بحران کا شکار ہے، ریاست بحران کا شکار ہے، ان کی جیبیں، ان کے بینک اکاؤنٹس اور ان کی زندگیاں وہ بحران کا شکار نہیں ہیں۔ سو اصل بات یہ ہے کہ ان کی اپنی زندگیاں اگلے الیکشن کے ہوتے ہی بحران کا شکار ہو جائیں گی۔ تو ان کو نظر آ رہا ہے کہ اگر جسٹس بندیال صاحب جو اس وقت آؤٹ گوئنگ چیف جسٹس ہے سپریم کورٹ کے، اگر انہوں نے جاتے جاتے یہ فیصلہ دے دیا کہ نیب قوانین میں جتنی بھی ترامیم کی گئی تھیں 1100 ارب روپے کے چوری اور کرپشن کے کیسز معاف کرنے کی جو چکر چلایا تھا پی ڈی ایم حکومت نے، اپنے ہی کرپشن کیسز خود ہی کو معاف کر دی حاتم طائی کی قبر پر لات مارتے ہوئے، اتنے یہ دیالو، اتنے یہ ملک کو عزیز رکھنے والے کہ انہوں نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے ملک کا کیا ستیہ ناش کر دیا۔ تو ان کو خطرہ یہ ہے کہ کہیں اگر چیف جسٹس بندیال جاتے جاتے ان ترامیم کے معاملے کو اڑا گئے تو پھر ہم بڑے مسئلے میں پڑ جائیں گے، اور اگر پارلیمان کی طرف انہوں نے واپس موو کر دیا سارا معاملہ تو پھر تو جو اگلی عوام کے ووٹ سے منتخب ہوئی حکومت آئے گی وہ پھر احتساب کرے گی، اور اس میں ہم سارے رگڑے گئے۔ تو اس لیے ان کی کوشش ہے کہ جتنا بھاگ سکتے ہیں الیکشن سے بھاگیں۔ ابھی گلگت بلتستان کا آپ حال دیکھیں، تمام تر سرکاری وسائل، سرکاری مشینری ان کے ہاتھ میں ہونے کے باوجود عمران خان کو یہ ہرا نہیں سکے۔ وہ جیل میں بیٹھا ہوا، بدترین سی کیٹیگری جیل میں بدترین مشکلات کا سامنا کرتے ہوئے بیٹھا ہوا شخص آج ان سب کو جیل میں بیٹھ کر شکست دے گیا کہ جب یہ سب آزاد دندناتے پھر رہے ہیں، کوئی دبئی ہے، کوئی برطانیہ ہے، لندن ہے، اور کوئی اسلام آباد میں کہیں نہ کہیں چھپا بیٹھا ہے۔ سو پوائنٹ یہ ہے کہ پاکستان اس وقت اپنا فیصلہ سنا چکا ہے۔ اب آپ الیکشن روکیں، اب آپ الیکشن کے نتائج ڈیلے کریں، اب آپ کتنے گھنٹے الیکشن انہوں نے ڈیلے کیا اس کا رزلٹ جی بی کا، اس کے باوجود بھی آج سرکاری نتیجہ سب کے سامنے آ گیا کہ عمران خان نے ان سب کو پچھاڑ دیا۔ خالد خورشید جو کہ وزیر اعلیٰ تھے گلگت بلتستان کے، پی ٹی آئی کی ٹکٹ پر انہوں نے الیکشن جیتا تھا، ان کی نااہلی کے بعد یہ سیٹ خالی ہوئی تھی، اور خالد خورشید کے والد حاجی خورشید صاحب نے اس بزرگی میں باوجود اس کے کہ کہیں وہ ووٹ مانگنے نہیں گئے، پاکستانی عوام نے، گلگت بلتستان کی عوام نے عمران خان کو ووٹ دیا، جس سے آبویسلی وہ جیت گئے۔ اس کے بعد ناظرین بات کرتے چلیں جی، آج 11 مئی ہے، آج 11 ستمبر ہے، 9 مئی کا ایسا انہوں نے وہ اس کو دہرا کے اب 9 مئی ہی منہ سے نکلتی ہے۔ 11 ستمبر ہے آج، یوم وفات ہے قائد اعظم محمد علی جناح کا، لیکن حیرت کی بات یہ کہ وہ جو 9 مئی جناح ہاؤس کرتے رہے، آج ان میں سے اکثریت کو یہ یاد ہی نہیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح کا آج یوم وفات ہے، اور آج ہمیں جناح صاحب کو یاد کرنا ہے، آج بابائے قوم کو یاد کرنے کا دن ہے۔ 9 مئی پہ سیاست کرنے والوں کو آج قائد اعظم محمد علی جناح کا
یوم وفات بھی یاد نہیں، اور برطانیہ میں جو قائد اعظم محمد علی جناح کا گھر ہے، جو ان کی رہائش گاہ ہے، اس کی بھی کوئی فکر نہیں کہ وہ اتنا زبردست ہمارا اثاثہ ہے، وہ ہمارے قائد کا گھر برطانیہ میں جو موجود ہے، لیکن اس کی بھی کوئی فکر نہیں، کیونکہ آبویسلی وہاں پہ سیاست جو ہے وہ نہیں کرنے کا موقع مل سکتا۔ سو یہ ناظرین صورتحال ہے، اور آخر میں جاتے جاتے آپ کو بتاتی چلوں کہ مریم اورنگزیب صاحبہ پہ اب خیر میں اس جانور کا نام تو نہیں لیتی، لیکن تشبیہ دے دیتی ہوں کہ انہی جانوروں نے کاٹنا شروع کر دیا مریم اورنگزیب کو سوشل میڈیا پر، جو کبھی ڈھول بجاتے تھے ان کے آگے اور بڑی تالیاں پیٹتے تھے اور بڑی تعریفیں کرتے تھے اپنے فائدے لینے کے لیے۔ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ 1000 کروڑ روپے سے اوپر کا معاملہ ہے، 10 ارب روپے سے اوپر کا معاملہ ہے، اس لیے کہ ہار ڈل رہے ہیں گلے میں اور اس لیے ڈھول باجے بج رہے ہیں۔ لیکن اب جن کی مجھے لگتا ہے کہ شاید پیمنٹ پھنس گئی ہے، یا جن کو اس طرح سے نوازا نہیں گیا جو ساتھ والے کو نواز دیا گیا ہے، تو اب وہ مریم اورنگزیب پہ طرح طرح کے الزامات عائد کر رہے ہیں۔ میں تب تک ان الزامات کو دہراؤں گی نہیں جب تک ان کی تصدیق نہیں ہو جاتی، لیکن بڑے عجیب و غریب قسم کے الزامات مریم اورنگزیب پر ہماری صحافتی کمیونٹی ہی لگا رہی ہے، جو یقیناً جتنا ان کا خیال تھا کہ نوازے جائیں گے نوازے نہیں گئے، لہٰذا اب یہ ناراضگی ہے۔ جب تک آپ کو یہ پروگرام ملے گا تب تک پرابلی پاکستان انڈیا کا میچ کسی نہ کسی منطقی انجام تک پہنچ چکا ہوگا، اور مجھے ابھی تک تو پاکستان کی سچویشن بڑی ہی بلیک نظر آ رہی ہے، پر اللہ کرے کہ بہتری آئے انشاءاللہ۔ لیٹس سی واٹ ہیپنس۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔